لوگوں نے مغرب کا سفر کیا ہے, وہاں جہاز میں 12 کے بعد 14 نمبر سیٹ آ جاتی ہے, 13 نمبر سیٹ ہی نہیں ہوتی. یہ منحوس حضرت ہے. یعنی آج وہ کہیں اڑانے بھر رہے ہیں اور کہاں سے کہاں پہنچ گئے ہیں, لیکن یہ زوف التقادیہ پوری دنیا کے اوپر موجود ہے. تاریخیں مخصوص ہیں کہ ان تاریخوں کو شادی کرو گے تو برکت ہوگی, اگر ان کے علاوہ کسی اور تاریخ میں شادی کرو گے تو ٹوٹ جائے گی. ہمارے ہاں بھی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ سفر کے مہینے میں شادی اگر ہو تو شادی کامیاب نہیں ہوتی, اور اگر کامیاب ہو بھی جائے تو اولاد نہیں ہوتی, اولاد ہو بھی جائے تو نیک نہیں ہوتی. عجیب فلسفہ ہے. سیدہ فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی شادی حضرت سید ناری المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ سے سفر کے مہینے میں ہوئی. مجھے بتاؤ ایسی کامیاب شادی بھی کوئی ہو سکتی ہے, اور ایسا اچھا جوڑا بھی کوئی ہو سکتا ہے؟ اور پھر کہتے ہیں اولاد نہیں ہوتی, حسن حسین اور زینب پیدا ہوئے. ایسی اولاد بھی ہو سکتی ہے؟ اچھا اولاد ہو جائے تو نیک نہیں ہوتی. مجھے بتاؤ حسین جیسا نیک کون ہوگا, حسن جیسا نمازی کون ہوگا, اور زینب جیسی پردے دار کون ہوگی؟ تو یہ لوگوں کی اپنی خواہشات ہیں, زبان پہ جو کہہ دیے لوگ وہی مان گئے. میں نے دیکھا ہے کہ بعض اوقات لوگ ایک گھنٹے کی تقریر سننے کے بعد بھی پھر بھی کہتے ہیں نہیں نہیں اصل ہمارے خاندان میں وہ واقعی منحوس ہے, فرق تو پڑتا ہے. جب اللہ کے محبوب نے کہہ دیا لا تجارہ, کوئی منحوس نہیں ہے, نہ دنوں میں منحوس, نہ ساعتوں میں منحوس, نہ افراد میں منحوس, ہمارے الو بھی منحوس نہیں ہے. تمہارے اندر کی برائیاں ہیں جو مجسم ہو کے تمہارے سامنے آتی ہیں, اس لیے کوئی منحوس نہیں. ہمارے والدین نے بچپن میں ہی ہمیں یہ باتیں اچھی طرح سے ازبر کروائیں اور ہماری تربیت اس طرح کی کہ ہم الحمدللہ کبھی بھی زوف التقادی کا شکار نہیں ہوئے. تو آپ بھی اپنی اولادوں کی ابھی سے ایسی تربیت کریں کہ ان کا توکل اللہ پر ہو, ان کا توکل اللہ کی بابرکت ذات پہ ہو, اور وہ اسی پہ بھروسہ کرنے والے ہوں. جب اس پہ بھروسہ کرنے والے ہوں گے تو زندگی سوکھی گزرے گی. کبھی مشکل آ بھی جائے گی تو پریشانی نہیں ہوگی کہ دیکھیے کبھی خنداں کبھی گریاں, کبھی اللہ کچھ عطا کرتا ہے کبھی کچھ عطا کرتا ہے. وہ محمود غزنوی کو بوڑھے لوگ محبوب تھے لیکن سب سے زیادہ محبوب ایاز تھا, تو ایک دن اس نے اس کو خربوزہ دیا تو وہ چٹخارے لے کے کھا رہا تھا. بادشاہ نے چکھا تو وہ کڑوا تھا, کہا ایاز یہ تو کڑوا ہے, تو کہا کہ حضرت ہاں کڑوا ہے, تو کہا پھر تم مزے سے کھا رہے ہو, کہا ساری زندگی ساتھ سے میٹھی نعمتیں کھائی ہیں, آج ایک کڑوا مل گیا تو پھینک دوں. جب اس پہ توکل ہوگا تو کبھی تکلیف آئے گی تو بندہ کہے گا کوئی بات نہیں, جے سونا میرے دکھ وچ راضی تے میں سکھ نو چلے ڈاواں, تو بندہ کہے گا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہے, یہ اس پہ بھی میں خوش ہوں. تو جب توکل اس پہ ہوگا تو پھر بندہ اس تکلیف میں بھی لذت لینے کا راستہ نکال لے گا. اور اگر یہ ہو کہ اس منحوسہ کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے, پھر کچیچیاں چڑھیں گی اس کے اوپر کہ اس نے یہ کیا ہے, مار ہی دوں, قتل کر دوں, اس کو چھوڑوں نہ زمین پہ, رہنے کا حق ہی چھین لوں اس سے کہ اس منحوسہ کی وجہ سے یا اس منحوس کی وجہ سے یہ ہوا ہے. کوئی کسی کی وجہ سے نہیں ہوتا, یہ ہماری اپنی بدعمالیوں کی سزا ہے. اگر کوئی ہمیں نقصان در نقصان ہو رہا ہے تو توبہ کریں, اپنے گناہوں پہ غور کریں, کسی سے دھوکہ تو نہیں کر رہے, کسی کا دل تو نہیں دکھایا, ظلم تو نہیں کیا, اپنے ماں باپ کی نافرمانی تو نہیں کی, اور اگر ہمیں خیر پہنچ رہی ہے تو اللہ کا شکر ادا کریں.